बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पंजाब के वासियों के लिए एक ज़बरदस्त खबर लेकर बेनकाब न्यूज़ पर मैं हूं अदील मिर्ज़ा। ये है अपना छत अपना घर के हवाले से खुशखबरी पंजाब के उन वासियों के लिए जो कि बेघर हैं, किराएदार हैं, किसी के साथ रह रहे हैं, उन्होंने गिरवी मकान लिया हुआ है या ऐसे घर में रह रहे हैं जहाँ अब घर के अफराद ज़्यादा हो गए हैं, घर की गुंजाइश कम है, वो एक नया घर उनके लिए ज़रूरी हो गया है, लेकिन उनके पास अपना प्लाट नहीं है, कोई जगह नहीं है, कोई घर नहीं है। ये उनके लिए भी है ये प्रोग्राम। और वो अफराद जिनके पास किसी शहर में या गांव में एक मरला से लेकर 1.5 मरला से लेकर 10 मरला तक अगर कोई जगह है उस पर वो घर बनाना चाहते हैं, लेकिन उनके पास फाइनेंस नहीं है, उनके लिए भी ये स्कीम है। ये तमाम तफसीलात आपके सामने रखने जा रहे हैं। तरीकाकार क्या है ये तो पहले भी मैं कई व्लॉग इस हवाले से कर चुका हूँ, बता चुका हूँ, आज फिर दोहरा दूंगा। लेकिन इस हवाले से पंजाब हुकूमत ने एक संगे मील अबूर किया है। वो क्या है ये भी आपको बताएंगे। कितने बेघर अफराद को अपने घर की चाबियां मिल गई हैं, कितने घर मुकम्मल हो चुके हैं और कितने होने जा रहे हैं। पंजाब हुकूमत ने इस स्कीम के लिए कितने लोगों को कितना कर्जा अब तक फराहम किया है, ये भी तफसीलात है मेरे पास जो आपको बताने जा रहा हूँ। देखते रहिए बेनकाब न्यूज़, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर ये व्लॉग, ये गुफ्तगू, ये वीडियो आपको पसंद आए तो आगे दोस्तों को शेयर भी कर दीजिए। जैसा कि आपको बताया कि वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज ने पंजाब की हद तक अपने सूबे में, क्योंकि पंजाब के वो वज़ीर-ए-आला हैं, उन्होंने बेघर अफराद के लिए, बेघर ख़ानदानों के लिए एक स्कीम शुरू कर रखी है जिसका नाम है अपनी छत अपना घर। इसके हवाले से 2 प्रोजेक्ट हैं जो यक वक्त लॉन्च किए गए थे। ये पिछले साल की बात है, 2024 में ये प्रोजेक्ट लॉन्च हुए थे। 2 किस्म के ये प्रोजेक्ट हैं। एक है वो लोग जिनके पास शहरों में या देहातों में चंद मरले जगह है अपनी, लेकिन वो मकान नहीं बना सकते, उनके पास इतनी लागत नहीं है, उनके पास इतना सरमाया नहीं है वो अपना घर बनाकर वहाँ पे शिफ्ट हो सकें। एक तो उनके लिए तरीक़ेकार है कि वो कैसे बना सकते हैं। मैं आगे चलकर इसका तरीक़ाकार भी आपको बताऊंगा, पोर्टल भी बताऊंगा और नंबर भी बताऊंगा जिस पर कॉल करके आप अपनी एप्लीकेशन जो है वो सबमिट कर सकते हो। इसके लिए जितने मरले आपके पास जगह होगी, जितना बड़ा आप घर बनाना चाहेंगे उतना ही आपको लोन मिलेगा। बड़ा आसान तरीका कार है। इसके लिए मालूमाती सेंटर्स भी तमाम जो बड़े शहर हैं पंजाब के वहाँ पे कायम हैं। आप उन सेंटर्स पे जाकर 1 विंडो वहाँ पे मालूमात दी जा रही हैं। आप जो भी इस हवाले से जो आपको इंफॉर्मेशन चाहिए हों वहाँ से आपको मिल सकती हैं। वहाँ पे नुमाइंदे दस्तयाब हैं पंजाब हुकूमत के जो कि आपको गाइड कर सकते हैं। ऑनलाइन भी ये काम हो रहा है, घर बैठे भी आप ऑनलाइन मालूमात ले सकते हैं, घर बैठे आप दरख्वास्त दे सकते हैं। जिन लोगों को अभी तक घर मिले हैं उन्होंने, ज़्यादातर लोग हम उनसे मिले हैं, ज़्यादातर लोग हमने देखे हैं कि वो ऑनलाइन ही उन्होंने अप्लाई किया था और चंद दिनों में उनका लोन अप्रूव हो गया, उन्हें पैसे मिले, उनके घर बनना शुरू हो गए और मुकम्मल भी हो गए। कितने घर मुकम्मल हुए? अब तक 5293 घर बन चुके हैं और 41,326 अभी मजीद बनने। ये 90,000 का एक टारगेट रखा गया था पहले 3 साल में, लेकिन ये मुझे लगता है कि 2 सालों में ये हो जाएगा। इस प्रोजेक्ट को मजीद तोसी भी दी जा सकती है। उम्मीद तो यही है कि मजीद इसमें तोसी दी जाएगी। मैं इस हवाले से कई बार वज़ीर पंजाब और जो इंतज़ामिया है पंजाब की जो इस हवाले से काम कर रहे हैं उनसे इल्तमास कर चुका हूँ, उनसे अपील कर चुका हूँ कि ये 90,000 ऐसे ही है जैसे ऊँट के मुंह में ज़ीरा। लाखों अफराद हैं जो कोई बड़े शहरों में किराए के घरों में रहते हैं या ऐसे घर में रहते हैं जहाँ अब रहना उनका मुमकिन नहीं है। तेज़ी से आबादी बढ़ रही है, घर छोटे हैं, वो किसी नए घर में शिफ्ट हो जाते हैं। जिनके पास तो सरमाया है, जिनके पास तो पैसा है, उनके पास तो कई घर हैं, लेकिन ये जो गरीब लोग हैं, मिडिल क्लास के लोग हैं, मुतवसत लोग हैं, घर उनका एक ख्वाब होता है
اور یہ خواب دکھا کر ہمیشہ ان کو لوٹا گیا. انہیں ایک نئے خواب کی وہ تعبیر کے پیچھے لگا کر, وہ جیسے کہتے ہیں ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا کر ان سے ووٹ تو لیا گیا, لیکن ان کے جذبات سے کھیلا گیا. ماضی میں تو ایسے ہی ہوتا رہا ہے. اب میں کسی جماعت کا یا کسی لیڈر کا نام یہاں لینا نہیں چاہوں گا, لیکن 70 کی دہائی سے لے کر آج تک ہوتا یہی رہا ہے کہ روٹی کپڑا اور مکان اور گھر وغیرہ, اس کے بڑے یہ جو خوشنما نعرے ہیں, خوشنما جو وعدے ہیں, یہ کر کے ان سے ووٹ تو بٹورا جاتا رہا ہے, لیکن عملی جامہ اس وعدے کو نہیں پہنایا گیا. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے پنجاب کی تاریخ میں کہ جو وعدے کیے تھے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے لوگوں کے ساتھ, ان میں سے کچھ وعدے پورے بھی ہو رہے ہیں. ان میں ایک وعدہ اپنی چھت اپنا گھر ہے, جیسا کہ میں نے بتایا کہ اس حوالے سے 52,293 یہ گھر بن چکے ہیں. 41,326 یہ مزید ابھی بننے ہیں, اور 57 ارب 90 کروڑ کے لون اب تک جاری ہو چکے ہیں. 57 ارب 90 کروڑ, اور قرضے جو کل اس وقت جاری ہوئے ہیں وہ 51,911 قرضے اب تک جاری کیے جا چکے ہیں. یہ دونوں پروجیکٹس کے ملا کے ہیں, جن کے پاس اپنے پلاٹ ہیں ان کے لیے بھی, اور جن کے پاس اپنا پلاٹ نہیں ہے. جن کے پاس اب کوئی پلاٹ نہیں ہے, کوئی گھر نہیں ہے, وہ کیا کریں؟ ان کے لیے بھی یہ اسکیم ہے. ان کے لیے طریقہ کار یہ ہے کہ انہوں نے لون اپلائی کرنا ہے. وہ لون جو اس کو ملے گا اس کے بدلے جگہ پنجاب گورنمنٹ دے رہی ہے, اور یہ پروجیکٹ بڑا تیزی سے تکمیل کے مراحل سے گزر رہا ہے, اور لوگوں کو تیزی سے گھر اس میں مل بھی رہے ہیں. لیکن اس کے لیے یہ ہے کہ وہ ایک سائٹ مخصوص کر دی گئی ہے, وہاں پہ ماڈل گھر بنا دیے گئے ہیں, اور ساتھ ساتھ گھر بنتے چلے جا رہے ہیں. جس کا لون اپروو ہو جاتا ہے وہ اپنا گھر جا کے وہاں پہ اس کی تعمیر شروع کر دیتا ہے, اور وہ بھی تیزی سے اپنے گھروں میں یہ لوگ شفٹ ہو رہے ہیں, اور تیزی سے ان کو چابیاں دی جا رہی ہیں اپنے گھروں کی. جس طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ موٹر سائیکلیں مل رہی ہیں اسٹوڈنٹس کو, جس طریقے سے لیپ ٹاپ مل رہے ہیں اسٹوڈنٹس کو, جس شعبے میں جو وعدہ کیا تھا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے, انہوں نے پہلے دیکھا تھا کہ یہ پروجیکٹ ایپلیکیبل ہیں بھی کہ نہیں, ان پہ عمل کیا بھی جا سکتا ہے یا نہیں. جو قابل عمل پروجیکٹ سے وہی لانچ ہوئے ہیں, انہی کے وعدے ہوئے تھے, اور ان پہ عمل درآمد شروع ہو گیا ہے. ان میں ایک پروگرام یہ اپنا گھر اپنی چھت بھی تھا. اور جیسا کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ جو نئے لوگ ہیں جو بے گھر تو ہیں, لیکن انہوں نے ابھی تک اپلیکیشن نہیں, درخواست نہیں دی. اس کے لیے پورٹل ہے PITB, اس پہ جا کر ساری معلومات لے کر وہ اپنی انفارمیشن دے سکتے ہیں. وہاں پہ لکھا ہوتا ہے کہ آپ نے کیا دینا ہے, شناختی کارڈ کا نمبر ہوتا ہے, اپنا نام گھرانہ, یہ معلومات آپ نے فراہم کرنی ہوتی ہیں. معلومات جینون ہونی چاہیے, اس میں کوئی بوگس معلومات کو نہیں. جو جینون چیز ہے آپ نے وہی لکھنی ہے, آپ کا جو لون ہے وہ اپروو ہو جائے گا. اور نمبر ہے ایک 0800900, یہاں پہ آپ کال کریں گے, وہاں سے آپ سے کوئی سوال پوچھے جائیں گے, آپ نے ان کا جواب دینا ہے, اور اس طریقے سے آپ کی اپلیکیشن ہے وہاں پہ سبمٹ ہو جائے گی. اچھا, یہ پنجاب کی حد تک ہے. وفاق نے بھی اس حوالے سے ایک بڑا اچھا انیشیٹو اٹھایا ہوا ہے. یہ بھی گزشتہ برس کے بعد 2024 کا جو پہلا بجٹ پیش کیا تھا, اس میں وزیر خزانہ تھے محمد اورنگزیب, انہوں نے اسے لانچ کیا تھا. اس میں اس پروجیکٹ کی ایک اسپیشلٹی یہ ہے, خصوصیت یہ ہے کہ اس میں خواتین کو زیادہ پریفر کیا گیا, اور وہ خواتین, ہماری خواتین جو معاشی حوالے سے اتنی آزاد نہیں ہوتی. آپ کو پتہ ہے گھر کے جو افراد مرد حضرات ہیں ان کے مرہون منت ہوتی ہے, گھر بنانا, یہ گھر چلانا, یہ معاملات سارے مردوں. لیکن ہمارے یہاں بہت سی ایسی خواتین ہیں جو کہ انڈیپینڈنٹ ہیں, یا کہ گھر کے مرد نہیں ہیں وہاں پہ, یا اگر مرد ہیں تو وہ اس قابل نہیں ہیں, معذور ہیں, بیمار ہیں, بزرگ ہو گئے ہیں, بوڑھے ہو گئے ہیں, یا اس قابل نہیں ہیں کہ وہ بھاگ دوڑ کر سکیں, کہیں باہر جا سکیں. تو وہ خواتین نے وہ اپنے گھروں کا ذمہ اٹھا لیا ہوا ہے. ایسی خواتین کو خود مختاری دینے کے لیے یہ معاشی لحاظ سے یہ وفاقی حکومت کا زبردست, میں سمجھتا ہوں یہ ایک پروگرام ہے, وہ بھی جاری ہے. اس سے بھی آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. لیکن پنجاب کے جو باسی ہیں ان کے لیے جو خوشخبری میں لے کے یہاں بیٹھا تھا وہ تھا کہ 50,000 گھر یہ تعمیر ہو چکے ہیں, ان کی چابیاں
دی جا چکی ہیں اور جو لوگ بے گھر تھے کرائے کے گھروں میں رہتے تھے اب وہ اپنے گھروں میں شفٹ ہو چکے ہیں.